नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चैनल पे आप सबको खुश आमदेद। माशाल्लाह जो बयानात चल रहे हैं वो रोज़े के मसाइल के बारे में चल रही हैं, क्योंकि बाबरकत महीना है। तो ज़रा तवज्जो और गौर से सुन लीजिए करें, क्योंकि रोज़ा जो है इसका अजर व सवाब बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक रखा जाए तो फिर इसका अजर व सवाब है। तो आज इंशाल्लाह जो गुफ्तगू होगी वो थोड़ी सहरी और इफ्तारी के बारे में होगी कि इसके क्या अहकामात हैं शरीयत में। जो पहली हदीस है वो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इसके रावी हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम में से कोई अज़ान फ़जर सुने और खाने पीने का बर्तन उसके हाथ में हो तो वह ज़रूरत पूरी करने के बाद उसे नीचे रखे। यानी आप कोई चीज़ खा रहे हैं और फजर की अज़ान शुरू हो गई है तो आप जब तक आपके हाथ में खाना है आप वो खाना खा सकते हैं। और एक और रवायत है, बड़ी प्यारी रवायत है, ये भी एक बड़ा अहम मसला है, समझने वाला है ये। सलमान बिन आमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इसके रावी हैं और सुनन नबी दाऊद में ये हदीस मौजूद है 2355, और सुनन इब्ने माजा में ये हदीस मौजूद है 1699 और तिरमिज़ी शरीफ में 658। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम में से कोई इफ्तार करे तो खजूर से इफ्तार करे। जब तुम में से कोई रोज़ा इफ्तार करे तो कोशिश कर खजूर से इफ्तार करे, क्योंकि वह बाइसे बरकत है। अगर वो ना पाए तो फिर पानी से इफ्तार कर ले, क्योंकि ये बाइसे तहारत है। यानी सुन्नत तरीका ये है कि इफ्तारी अगर खजूर मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, माशाल्लाह अब तो खजूरें आम हैं, तो या खजूर से करना चाहिए, बाद में जो मर्ज़ी खाएं, लेकिन सुन्नत का आपको सवाब मिल जाएगा। और या फिर पानी से, खजूर और पानी से जो रोज़ा इफ्तार करना है ये सुन्नत है। एक और हदीस है इसी सिलसिले में, तिरमिज़ी शरीफ में 692 और सुनन अबी दाऊद में 2356। इसके रावी हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हैं। वो रवायत करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब पढ़ने से पहले चंद ताज़ा खजूरों से रोज़ा इफ्तार फरमाया करते थे। यानी नमाज़ पढ़ने से पहले जो आप सरकार या दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़ा इफ्तार करते थे तो चंद ताज़ा खजूरों से, अगर ताज़ा खजूरें ना मिलती तो चंद खुशक खजूरों से, अगर वो भी ना मिलती तो चंद घूंट पानी पी लिया करते थे। यानी जो इफ्तारी है वो सुन्नत तरीका ये है कि आप खजूरों से, ताज़ा खजूरें मिल जाएँ तो बहुत अच्छी बात है, वरना खुशक खजूरें अगर वो भी ना मिलें तो फिर पानी से इफ्तार करना। वैसे आप जिस चीज़ से मर्ज़ी इफ्तार कर सकते हैं, ये एक मैं फतवा नहीं दे रहा, मैं तो आपको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत बता रहा हूँ। और जो इफ्तारी की दुआएं हैं इसमें दो दुआएं आती हैं हदीस में। एक तो बहुत मशहूर है, वो तो सबको पता है, दूसरी कुछ लोगों को नहीं पता, वो भी हम आज देख लेते हैं। इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रावी हैं इसके, सुनन अबी दाऊद में 2358 सुनन अबी दाऊद में हदीस ये मौजूद है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रोज़ा इफ्तार फरमाते तो आप ये दुआ करते थे, प्यास जाती रही रगें तर हो गई और अगर अल्लाह ने चाहा तो अजर साबित हो गया। प्यास जाती रही रगें तर हो गई, अगर अल्लाह ने चाहा तो अजर साबित हो गया। एक ये दुआ है इफ्तारी की। और दूसरी जो दुआ है वो मुआज़ बिन ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उसके रावी हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रोज़ा इफ्तार फरमाते तो ये दुआ पढ़ते, ऐ अल्लाह मैंने तेरे ही लिए रोज़ा रखा और तेरे ही रिज़्क़ से इफ्तार किया। ये दो दुआएं हदीस में आती हैं रोज़ा इफ्तार करने के बारे में, जो आपको मैंने दोनों बयान कर दी हैं। और एक और बड़ा अहम मसला कि हमारे अक्सर जो है वो रोज़ा खोलने में थोड़ी देर कर देती हैं बगैर किसी वजह के। इसके बारे में ज़रा हदीस सुन लें। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इस हदीस के रावी हैं।
اور بات کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تک لوگ افطار کرنے میں جلدی کرتے رہیں گے دین غالب رہے گا. الفاظ ذرا غور سے سن لیجئے گا. جب تک لوگ افطار کرنے میں جلدی کرتے رہیں گے دین غالب رہے گا، کیونکہ یہود و نصارہ افطار کرنے میں تاخیر کرتے ہیں. یہ سنن ابی داؤد میں حدیث موجود ہے، 2353 اس کا نمبر ہے، اور ابن ماجہ میں 1698. یہ دو آپ کو میں نے حدیثوں کے نمبر بتا دیے ہیں کہ جو روزہ کا جو ٹائم جب ہو جائے تو اس وقت افطار کر لینا چاہیے. بلا وجہ جو روزے کی افطاری میں تاخیر کرنا ہے بلا وجہ، یہ وہ مصالح کی پھر بات آ جاتی ہے، اور میں اختلافی گفتگو نہیں کرتا. میں تو آپ کو صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے وہ بیان کر رہا ہوں کہ روزہ جلدی افطار کرنا چاہیے جب ٹائم ہو جائے، ٹائم سے پہلے نہیں، لیکن جب ٹائم ہو جائے تو پھر بلا وجہ کی تاخیر جو ہے وہ ٹھیک نہیں. اسی سلسلے میں ایک اور حدیث سن لیں. ترمذی شریف میں 701 نمبر ہے اس کا، 701. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ مجھے وہ اپنے بندے زیادہ محبوب ہیں جو ان میں سے افطار کرنے میں جلدی کرتے ہیں، جو ان میں سے افطار کرنے میں جلدی کرتے ہیں. یعنی جب روزے کا ٹائم ہو جائے تو روزہ افطار جلدی کر لینا چاہیے، اس میں بلا وجہ تاخیر نہیں کرنی چاہیے کہ فلاں طرف اعلان ہوگا تو فلاں طرف اعلان ہوگا. ہر بندے کے پاس گھڑی ہے اور ماشاءاللہ شیڈول تو پہلے ہی آ جاتے ہیں، تو جب روزے کا ٹائم ہو جائے افطاری کا اس وقت افطاری کر لینی چاہیے. اور ایک اور بہت پیاری حدیث ہے، سنن ابی داؤد میں 2345 اس کا نمبر ہے، اور راوی ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں. وہ روایت کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا مومن کی بہترین سحری کھجور ہے. مومن کی بہترین سحری جو ہے وہ کھجور ہے. یعنی افطاری بھی کھجور سے کرنی چاہیے اور سحری بھی کھجور سے کرنی. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس کے سوا آپ کچھ کھا نہیں سکتے، میں تو آپ کو ایک سنت کا طریقہ بتا رہا ہوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم شاہ فرمایا تھا کہ میری امت کے بگڑنے کے وقت جو آدمی میری سنت کو زندہ رکھے گا اسے 100 شہیدوں کا ثواب ملے گا. کھانا پینا تو ہم نے ہے ہی، سحری میں بھی اور افطاری میں بھی، لیکن اگر ہم سنت کی نیت کر کے کھائیں گے کہ ہم کھجور جو کھا رہے ہیں وہ سنت سمجھ کھا رہے ہیں تو اس کا ہمیں ثواب بھی ملے گا، ڈبل ثواب ملے گا اس کا. تو یہ جو ہے ایک اور سحری کے بارے میں حدیث آ گئی. عمر باز بن ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں اس کے، کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا رمضان میں مجھے سحری کی دعوت دیتے ہوئے فرمایا مبارک کھانے کی طرف آؤ، مبارک کھانے کی طرف آؤ. ایک روایت میں ہے کہ سحری کھایا کرو اس میں برکت ہوتی ہے. تو رمضان مبارک کا جو مہینہ ہے ماشاءاللہ پہلے بھی عرض کیا جا چکا ہے کہ بہت ہی سعادتوں اور بہت ہی برکتوں والا مہینہ ہے. میرے جیسے غافل اور سست لوگ جو سارا سال کچھ نہیں کرتے، کوئی عبادت نہیں کرتے، کوئی نیک کام نہیں کرتے، ان کے لیے یہ لاٹری ہے کہ اس مہینے کی اگر ٹائم فضولیات میں نہ خرچ کیا جائے اور قرآن پاک کی تلاوت کی جائے. روزے تو ماشاءاللہ رکھنے ہی رکھنے ہیں. یہ میں پھر درخواست کروں گا کہ یہ دیکھنے میں چیز آئی ہے کہ صحت مند لوگ روزے نہیں رکھ رہے کہ جی ہم سے بھوک برداشت نہیں ہوتی. یہ بہت غلط بات ہے. روزہ ہر حال میں رکھنا چاہیے، ہر حال میں رکھنا چاہیے. یہ جو روزہ ہے یہ اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے ہمارے لیے. اس کو زحمت نہ سمجھا جائے، اس کو نعمت سمجھا جائے. یہ اللہ تعالیٰ نے بہانے بنائے ہیں ہماری بخشش کے لیے کہ جو پورا سال تو ہم اپنی مرضی کرتے ہیں، تو اگر ایک مہینہ ہم اللہ کی مرضی کے مطابق زندگی گزار لیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں اس کا بہت فائدہ ہوگا. اور نماز کی پابندی پورا سال ہی کرنی چاہیے، لیکن اس میں کوشش کیا کریں کہ کچھ نفلی نمازیں ساتھ، اگر تہجد ماشاءاللہ ہو جائے تو بڑی اچھی بات ہے، اشراق ہو جائے، صلاۃ تسبیح ہو جائے، یا اوابین کے 6 نفل ہوتے ہیں مغرب کے بعد وہ ہو جائیں. یعنی کچھ نہ کچھ نوافل ہمیں ضرور ادا کرنی چاہیے. اور زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کوشش کیا کریں ترجمے کے ساتھ. ترجمہ اگر پڑھیں گے تو ہمیں پھر سمجھ آئے گا دین ہمارا کیا ہے، قرآن پاک کس چیز کے احکامات بتا رہا ہے. اور حدیث کی کتب کا مطالعہ کریں.
میں پہلے بھی آپ کو یہ کتاب دکھا چکا ہوں، شاید کسی نے وہ نہ دیکھی ہو، بہت پیاری کتاب ہے، مشکوٰۃ المصابیح حدیث کی یہ کتاب ہے، 3 جلدوں میں آئی ہے، زیادہ مہنگی بھی نہیں ہے، بہت پیاری کتاب ہے۔ میری گزارش ہے کہ آپ اسے گھر لا کے رکھیں، صرف رکھیں نہ بلکہ اس کا مطالعہ کریں۔ یہ وہ کتاب ہے جس سے آج بیانات ہو رہے ہیں، ماشاءاللہ بہت پیاری کتاب۔ اگر آپ کو یہ نظر آ گئی ہو سب کو تو کوشش کریں کہ یہ اپنے گھر میں لا کے رکھیں، بہت پیاری کتاب ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان المبارک کا ادب و احترام کرنے کی، سارے روزے رکھنے کی اور شریعت کے مطابق روزے رکھنے کی اور افطاری اور کرنے کی، سحری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور کوشش کریں کہ جو لوگ روزہ نہیں رکھ سکتے ان کو روزہ بھی رکھوایا جائے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔